नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीईन, पिछले दिनों शहनशाह नकवी साहब ने एक मसला बयान किया कि हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा शाह मर्दा शेर यज़दा क़ुव्वत परवरदिगार ला फता इल्ला अली ला सैफ़ इल्ला ज़ुल्फ़कार अलैहिस्सलाम व कर्रमल्लाहु वजहहुल करीम तमाम अंबिया से अफजल हैं माँ सिवाय सैयदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम के। सबसे पहले उनका ये नज़रिया सुन लें, उसके बाद मैं इंशाअल्लाह इस नज़रिए पर जो उन्होंने पेश किया और बरसरे मजलस पेश किया उसकी तरदीद और बराहीन जो है वो कुरान, सिर्फ कुरान मजीद फुरकान हमीद किताबुल्लाह से दिखाऊंगा। बाकी मैं रवायात की तरफ नहीं आऊँगा, इसलिए कि रवायात को बाज़ कह देंगे ये शाज़ है, मुनकर है, फ़लाँ, इसमें ये रावी नहीं है। कुरान आपके सामने रखूँगा, इसलिए कि हज़रत सैयदना इमाम जाफ़र सादिक़ आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो बात कुरान के ख़िलाफ़ आ जाए, कुरान की मुखालिफत में हो, फ़हुव ज़ुख़्रुफ़, वो रद्दी है, बेकार है, फजूल चीज़ है, उसको फेंक देना चाहिए। सिर्फ कुरान मजीद फुरकान हमीद को ही फॉलो करना चाहिए। सबसे पहले शहनशाह नकवी की बात सुन लें, उसके बाद मैं इंशाअल्लाह कुरान मजीद फुरकान हमीद से इस पर दलाइल पेश करता हूँ। कहने लगे आप मौला अली को सहाबा इकराम से अफजल मानते हैं? मैंने कहा आपने गलत सुना है। कहने लगे फिर क्या सही है? मैंने कहा हम अंबिया से अफजल मानते हैं। यदि हम सिर्फ हज़रत अली और मुर्तज़ा शेर खुदा को सिर्फ सहाबा और खुलाफा से अफजल नहीं मानते बल्कि तमाम अंबिया से अफजल मानते हैं, ये किसका अकीदा है? शहनशाह नकवी का। और ये सिर्फ शहनशाह नकवी का अकीदा नहीं है, बल्कि इस वक्त पूरी दुनिया में जितने भी अहले तशय्यो हैं सब का ही यही अकीदा है कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम से भी मौला कायनात शेर यज़दा अफजल है। और आगे दलील क्या दी, वो दलील सुनिएगा। कहने लगे दलील क्या है? आप मौला कायनात को अंबिया से अफजल मानते हैं, दलील तो होनी चाहिए। वैसे भी मेरे बच्चों जवानों खबरदार, या दलील दिया करो या दलील माना करो। वो अहले बैत का चाहने वाला नहीं है जो ऊंची आवाज करके बात करे और कहे कि यही दलील है। जी, यहाँ पर शहनशाह नकवी ने कहा कि दलील दलील होती है, ऊंची आवाज से बोलना दलील नहीं होती। या दलील दिया करो या दलील माना करो। इंशाअल्लाह मैं आपके सामने सिर्फ कुरान मजीद फुरकान हमीद के ही दलाइल रखूंगा। तो असल शिया वही होगा जो कुरान पाक के इस दलाइल को मानेगा, और अगर नहीं मानेगा तो वो असल शिया नहीं है। फिर ऊंची बोलते रहो जो कुछ आपने बोलना है। नूर के अंदर आयत नाज़िल हुई फी बुयूतिन अल्लाहु अन तुरफा व युज़करा फीहा इस्मुहु, जिन घरों में अल्लाह का जिक्र किया जाता है उन घरों को तामीर करो। असहाब ने पूछा या रसूलल्लाह वो घर कौन से हैं जिन्हें तामीर करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है? मेरे मौला नबी ने फरमाया बुयूतुल अंबिया, अंबिया के घर। बात पूरी हो गई थी। हजरत अबू बकर ने सवाल किया हाज़ल मकान मिनहुम, अली का घर उनमें से है? बेसाख्ता मेरे मौला नबी ने फरमाया नाम मिन अफज़लिहा, ये उन सबसे अफजल है। पहले नंबर पे ये तो बात जो शहनशाह नकवी ने की है ये रवायत के अहले सुन्नत के हाँ बिल्कुल नहीं है। रही अहले तशय्यो के, तो अहले तशय्यो की कोई बात भी हमारे खिलाफ दलील है ही नहीं। दलील तो ये चाहिए कि वो अहले सुन्नत की कुतुब में से होनी चाहिए। इस रवायत का जो इन्होंने पेश किया, अपनी किताबों से पेश किया, उसका रद्द अल्लाह की किताब से पेश करूंगा। और हज़रत सादिक़ आले मोहम्मद फरमाते हैं कि जो बात अल्लाह के, जो रवायत अल्लाह की किताब के बरखिलाफ आ जाए हम उसको फेंक देंगे, अल्लाह की किताब पर ईमान लाएंगे। जो अल्लाह की किताब पर ईमान न लाया फ़क़द कफ़रा, तहकीक उसने कुफ्र किया है, उसकी तकफीर की जाएगी। फिर शहनशाह नकवी का एक और क्लिप है, वो भी मुलाज़ा फरमाएं कि उसके अंदर क्या उन्होंने दलाइल दिए। कायनात की अफजलियत अला साइर अंबिया बेजोज सरकार दो जहां, हमारा अकीदा है। उलमाए मुतक़द्दिमीन, हमारे उलमाए मुतक़द्दिमीन का अकीदा ये था कि अंबियाए उलुल आज़म से मौला कायनात अफजल नहीं है, साहिबान शरीयत अंबिया से मौला अफजल नहीं है। लेकिन उलमाए मुतक़द्दिमीन के बाद मुताखिरीन का ज्यादातर का अकीदा इस वक्त यही है। मुझे नहीं मिल रहा कोई जिसका आज ये अकीदा ना हो। यानी पूरी दुनिया के तशय्यो में कोई ऐसा भी शिया नहीं है कि जिसका ये अकीदा ना हो कि हज़रत मौला कायनात शेर यज़दा कर्रमल्लाहु वजहहुल करीम तमाम अंबिया से अफजल है। हाँ, मुतक़द्दिमीन में से बाज़ थे जो उलुल अज़म पैगम्बर और रसूल कराम की जो है वो इस्तिस्ना किया करते थे कि मौला अली शेर खुदा इन रसूलों से अफजल नहीं है, साहिबान शरीयत से अफजल नहीं है, बाकी तमाम से अफजल है। यानी मुतक़द्दिमीन में ऐसा नज़रिया था, लेकिन आज पूरी दुनिया के अंदर मैं किसी शिया का ऐसा अकीदा नहीं पाता। मुताखिरीन का इस पर इजमा हो चुका है कि मौला कायनात शेर यज़दा साहिबान शरीयत उलुल अज़म पैगम्बरों से भी अफजल है, माँ सिवाय ताजदार कायनात जाने दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के। ये आपने शहनशाह नकवी की बात और उसका नज़रिया सुन लिया, इस पर दलील क्या है वो दलील भी सुन लीजिए। एक दलील मैं पीछे पेश कर चुका है, एक दलील आप सुन लें कि मौला तमाम अंबिया से अफजल है। ये आप कैसे तय कर रहे हैं कि अगर हमने कहा मौला तमाम अंबिया से अफजल है? बात बहुत रोशन है। नबी मुकर्रम के इस्तिस्ना की बात हो रही है, नबी के इस्तिस्ना के साथ बात हो रही है, नबी से कोई अफजल नहीं है।
جی نبی کے علاوہ تمام انبیاء سے مولا کائنات افضل ہیں، اس میں کہاں توہین ہو رہی ہے انبیاء کی؟ جی کہتے ہیں اس سے کہاں توہین ہو رہی ہے؟ میں دکھاؤں گا انشاءاللہ، توہین دکھاؤں گا کہ توہین کیسے ہو رہی ہے۔ جیسے آپ حضرت مولا کائنات شریع اذن کو حضرت خلفائے راشدین کے بعد افضل جانے تو آپ توہین گنتے ہیں، تو تمام انبیاء کرام کو حضرت مولا علی کے بعد جو ہے وہ افضل مانا جائے اور مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کو ان سے افضل مانا جائے، تو کیا اس سے انبیاء کرام کی توہین نہیں ہو رہی؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ عبداللہ مفضول کا عقیدہ توہین نہیں ہے، تو پھر جو تمام اہل سنت چوتھے نمبر پہ مولا علی کو مانتے ہیں، آپ ان کو کیوں کہتے ہیں کہ یہ توہین اہل بیت کے مرتکب ہیں؟ اگر افضل و مفضول کا عقیدہ رکھنا توہین نہیں ہے تو پتہ چلا آپ خود مانتے ہیں کہ جو افضل و مفضول کا عقیدہ رکھے اور مولا کائنات کو خلفائے ثلاثہ کے بعد گنے اس میں مولا علی کی توہین ہے، تو ہم بھی کہتے ہیں کہ جو انبیاء کرام کو مولا علی کے بعد گنے اس میں انبیاء کی توہین ہے۔ اپنے میٹھا پیٹا ہپ ہپ تو کوڑا کوڑا تھو تھو اپنے لیے قاعدہ اور بناتے ہو اور انبیاء کے لیے قاعدہ اور بناتے ہو۔ حضرت عیسیٰ حضرت امام مہدی کے پیچھے نماز پڑھیں گے، اس میں حضرت عیسیٰ کی توہین کہاں ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی کے پیچھے نماز پڑھیں گے، اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی توہین کا ہم نے کہا توہین ہے؟ افضل مفضول کے پیچھے نماز پڑھ سکتا ہے، جس طرح کے آقا کریم جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبدالرحمن بن عوف کے پیچھے نماز پڑھی۔ حضرت عبدالرحمن بن عوف کون ہیں؟ امتی ہیں، نبی رحمت شفیع امت جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سید الانبیاء اور امام الانبیاء اور نبی الانبیاء ہیں، لیکن پیچھے پڑھ کے بتا دیا کہ افضل کی بھی مفضول کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے۔ تو جس طرح افضل کی مفضول کے پیچھے نبی پاک علیہ السلام نے نماز پڑھی، اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے حضرت امام مہدی کے پیچھے نماز پڑھ لیں گے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ اس میں کون سی توہین کا عقیدہ نکلتا ہے، توہین کا پہلو نکلتا ہے؟ حضرت امیر المومنین کا انبیاء سے افضل ہونا یہ ہمارا عقیدہ ہے، اور اس پر ہمارے پاس دلائل وافر ہیں۔ گفتگو کرو، ہاتھو برہانکم ان کنتم صادقین، اگر سچے ہو تو دلیل لے کر آؤ۔ اگر سچے ہو تو دلیل لاؤ، انشاءاللہ میں ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، آپ کے سامنے براہین رکھوں گا قرآن مجید فرقان حمید سے کہ انبیاء سب سے افضل ہیں۔ ہندوستان میں یوم حسین ہو رہا، حضور خواجہ نظام الدین ثانی یوم حسین سے خطاب کرنے کے لیے آئے، کہنے لگے سنو میں سنی ہوں مگر تفضیلی سنی ہوں، اور تفضیلی سنی اسے کہتے ہیں جو بعد از نبی علی کی فضیلت کا قائل ہو۔ اور کہا سنو ترتیبیں دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک ترتیب خلافت ہوتی ہے، ایک ترتیب فضیلت ہوتی ہے۔ علی ترتیب خلافت میں چوتھے ہیں مگر ترتیب فضیلت میں پہلے ہیں۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب اللہ کی یہ ان کی عادت ہوتی ہے، ان کی عادت ہوتی ہے، یا کسی بزرگ کا نام لکھ کے خود کتاب لکھ دیں گے، یا کسی صوفی بزرگ کی طرف کوئی واقعہ منسوخ کر دیں گے، دلیل نہ، دلیل کوئی نہیں، فلاں سے کہا، فلاں نے سنا، فلاں نے بتایا، فلاں نے کہا، آواز آئی، دلیل دی ہے کہ خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کہتے ہیں کہ ترتیب خلافت اور ہوتی ہے اور ترتیب فضیلت اور ہوتی ہے، اور میں بعد از نبی حضرت علی کو سب سے افضل مانتا ہوں، میں تفضیلی ہوں۔ یہ کہا ہے، دکھائیے، ہاتھ برہانکم، آپ ہم سے کہتے ہیں ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین، ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین، میں تم سے کہہ رہا ہوں۔ بہرحال شہنشاہ نقوی کے قصائص بڑے لمبے ہو جائیں گے، میں آپ سب احباب کے سامنے ان کے چند دلائل رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلی دلیل کہ حضرت علی اور مرتضیٰ شیر خدا کا گھر انبیاء کا گھر ہے، اس پر اہل سنت کا کوئی حوالہ نہیں ہے۔ دوسرا، خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کا واقعہ، اس پر کوئی دلیل نہیں ہے، اگر ہے تو ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین، لائیے دلیل، ہم بھی اس پہ غور کریں۔ تیسری بات، کیا قرآن مجید فرقان حمید میں یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء سب سے افضل ہیں، پھر جو ہے وہ غیر نبی افضل ہے؟ بالکل، یہ میرے سامنے 7واں سپارہ سورۃ الانعام ہے، آیت نمبر ہے 83، 84، 85، 86۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ۔ اور یہی ہماری توحید کی دلیل تھی کہ جو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو ان کی مخالف قوم کے مقابلہ میں دی تھی، نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ، ہم چاہتے ہیں جس کے لیے اس کا رتبہ ہم بلند کر دیتے ہیں، جس کا چاہتے ہیں ہم رتبہ بلند کر دیتے ہیں۔ ان ربک حکیم علیم، بے شک اللہ تعالیٰ صاحب حکمت اور صاحب علم ہے۔ تو بات حضرت ابراہیم علیہ السلام کی چل رہی ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے رتبہ کی بات کی۔ آگے فرمایا وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق اور یعقوب دونوں عطا کیے۔ کُلًّا هَدَيْنَا، اور ہر ایک کو ہم نے ہدایت دی، وَنُوحًا ہدینا من قبل، اور ہم نے نوح علیہ السلام کو بھی ہدایت دی اس سے پہلے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے صدیوں پہلے حضرت نوح علیہ السلام کو بھی صاحب ہدایت بنایا۔ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ داؤد وسلیمان وایوب ویوسف وموسیٰ وہارون،
اور ان کی اولاد میں سے یعنی نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے داؤد علیہ السلام بھی ہیں، سلیمان بھی ہیں، ایوب بھی ہیں، یوسف علیہ السلام بھی ہیں، موسیٰ علیہ السلام بھی ہیں، ہارون علیہ السلام بھی ہیں، وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اور اسی طرح ہم نیکوکاروں کو بدلہ دیا کرتے ہیں، وزکریا، اور ان کی اولاد میں زکریا بھی ہیں، ویحییٰ، اور یحییٰ علیہ السلام بھی ہیں، وعیسیٰ، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ہیں، والیاس، اور حضرت الیاس علیہ السلام بھی ہے، کل من الصالحین، اور ہر ایک نیکوکار ہے، واسماعیل، اور ان کی اولاد میں اسماعیل علیہ السلام بھی ہیں، والیاسا، اور یاسا بھی ہیں، ویونس، اور حضرت یونس علیہ السلام بھی ہیں، ولوطا، اور حضرت لوط علیہ السلام بھی ہیں، وکلن فضلنا علی العالمین، اور ان سب کو یعنی یہ چند انبیاء کے نام لے کر کا جن میں کچھ صاحبان شریعت بھی ہیں اور غیر صاحبان شریعت بھی نبی ہیں، بس حضرت یوسف علیہ السلام صاحب شریعت نبی نہیں ہے، حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام صاحب شریعت نبی نہیں ہے، حضرت ایوب علیہ السلام صاحب شریعت نبی نہیں ہے، حضرت ہارون علیہ السلام صاحب شریعت نبی نہیں ہے، حضرت یوسف علیہ السلام صاحب شریعت نبی نہیں ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام صاحب شریعت نبی نہیں ہے، حضرت زکریا اور یحییٰ صاحب شریعت نبی نہیں ہے، لیکن حضرت یونس اور حضرت لوط علیہ السلام، حضرت اسماعیل اور حضرت یسع یہ صاحب شریعت رسول نہیں ہے، لیکن ان کا بھی نام لے کر اللہ رب العالمین نے فرمایا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ، سارے عالمین پر ایک ایک شے کے اوپر ہم نے ان کو فضیلت عطا فرمائی۔ اب بتائیے بھائی، اب دوسری آیت سورۃ النساء کی آیت نمبر 69 کے اندر ارشاد فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، اور جس نے اطاعت کی اللہ کی اور اللہ کے رسول کی، فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ، بس یہی لوگ ہوں گے ان لوگوں کے ساتھ انعم اللہ علیہم، جن پر اللہ نے انعام کیا، اور وہ کون ہے؟ ترتیب دیکھیے، وَمِنَ النَّبِيِّينَ، وہ انبیاء کا گروہ ہے، وَالصِّدِّيقِينَ، دوسرے نمبر پہ صدیقین کا گروہ ہے، وَالشُّہَدَاءِ، تیسرے نمبر پر شہیدوں کا گروہ ہے، وَالصَّالِحِينَ، اور چوتھے نمبر پہ صالحین نیکوکاروں کا گروہ ہے، وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا، اور ان کی رفاقت کتنی اچھی ہے۔ تو یہاں اللہ رب العالمین نے سب سے پہلا نام اور پہلا طبقہ جو بیان کیا وہ انبیاء کا ہے، غیر نبی حضرت سیدنا علی اور مرتضیٰ شیر خدا شاہ مردہ شیر یزداں کرم اللہ وجہہ الکریم نبی نہیں ہے، بالیقین تمام دنیا، بلکہ اہل تشیع بھی ان کو نبی نہیں مانتے، غیر نبی کہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ترتیب افضلیت میں انعام یافتہ لوگوں میں جو پہلا نام لیا ہے وہ انبیاء کا لیا ہے۔ تو جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی نہیں ہے، بالیقین وہ غیر نبی ہیں، تو پھر وہ انبیاء سے افضل کیسے ہو سکتے ہیں؟ کیا انبیاء کا نام لینے سے پہلے اللہ نے بعض احباب کی طرف اشارہ کیا کہ بعض وہ طبقہ جو انبیاء سے بھی افضل ہے ان کے ساتھ ہوں گے؟ نام تک نہیں لیا۔ تو حضرت علی اور مرتضیٰ شیر خدا صدیق ہیں، شہید ہیں، صالح ہیں، ساری تینوں کیٹیگریاں ہیں، لیکن وہ نبی نہیں ہیں۔ کتنی باتیں ہوں گی؟ دو۔ اچھا، شہنشاہ نقوی اور جیسے ذاکر جو ہیں وہ استدلال آتے ہیں عید مباہلہ سے، آیت مباہلہ سے، کہ مباہلہ کے وقت حضرت سیدنا علی اور مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کو نبی پاک علیہ السلام نے اپنا انفس قرار دیا، اپنا نفس قرار دیا۔ جس طرح کہ آیت ہے کہ جب عیسائی آئے مباہلہ کے لیے تو نبی پاک علیہ السلام نے ان سے مناظرہ کرنے کے بعد جب وہ بات نہیں ماننے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بن باپ پیدا ہونے کے متعلق، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، آپ کے پاس علم یقینی آ چکا ہے، اس کے بعد بھی وہ یعنی عیسائی آپ سے جھگڑ رہے ہیں، فَقُلْ، تو اے محبوب آپ ان سے کہہ دیں تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ۔ کیا محبوب جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان عیسائیوں سے کہیں لاؤ تم اپنے بیٹے بلا لاؤ، میں اپنے بیٹے بلا لیتا ہوں، تم اپنی جو ہے وہ عورتیں بلا لاؤ، میں اپنی عورتیں بلا لیتا ہوں، تم اپنے آپ کو بلا لاؤ، ہم اپنے آپ کو بلاتے ہیں، ہم اپنے انفس بلاتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا کہ ثم نبتہل، پھر ہم مباہلہ کریں گے، اور فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین، اور ڈالیں گے ہم جھوٹے پہ خدا کی لعنت۔ تو کہتے ہیں کہ اس موقع پہ نبی پاک علیہ السلام نے حضرت علی اور مرتضیٰ شیر خدا کو اپنا نفس قرار دیا، تو چونکہ وہ نفس رسول ہیں اور رسول تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم بالیقین تمام انبیاء سے افضل ہے، تو حضرت علی نفس رسول ہونے کی وجہ سے انبیاء سے افضل ہے۔ سبحان اللہ، استدلال دیکھیے۔ میں اس کا رد جو ہے وہ قرآن مجید سے ہی پیش کر دیتا ہوں۔ اگر اس طرح کوئی رسول کا انفس نفس بن جائے یا رسول کسی کا نفس بن جائے تو اس طرح وہ تمام انبیاء سے افضل ہوتا ہے، تو پھر قرآن مجید فرقان حمید اسی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 164 کا کیا جواب ہوگا؟ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ۔ اب یہاں بھی انفس کا لفظ ہے، وہاں بھی انفسنا کا لفظ ہے، یہاں بھی انفسہم کا لفظ ہے۔ کیا کہ تحقیق اللہ نے مومنوں پر احسان کیا کہ انہی کے اندر، انہی میں سے، انہی کے انفس میں رسول بھیج دیا۔ اب مجھے بتائیں، رسول پوری امت کے انفس میں شامل ہے، اور حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رسول کے انفس میں شامل ہے، تو حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا کو آپ انبیاء سے افضل اس لیے کہتے ہیں کہ وہ رسول کے انفس میں شامل ہے، تو رسول کائنات تو پوری امت کے انفس میں شامل ہے، تو کیا پوری امت بھی تمام انبیاء سے افضل ہو جائے گی امت محمدیہ؟ ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین، لاؤ دلیل،
हाश हम वकल्ला हरगिज नहीं। तमाम उम्मत मुस्लिमा का ये अकीदा है कि इनाम याफ्ता ग्रोहों में सबसे अव्वलीन तरीन जो ग्रोह है, अव्वल ग्रोह है, वो अंबिया का है, फिर सिद्दीकीन का है, फिर शुहदा का है, फिर सालेहीन का है। इसी तरह अब अगर कोई कहे कि अनफुसा का माना फिर क्या होगा, अनफुसाना का व अनफुसाना व अनफुसकुम का माना क्या होगा? हाँ, मैं बताता हूं अनफुसाना व अनफुसकुम का माना क्या है। इसका माना है तुम अपनी बरादरी बुलाओ, मैं अपनी बरादरी बुलाता हूं, तुम अपने मर्द बुलाओ, हम अपने मर्द बुलाते हैं, तुम अपनी औरतें बुलाओ, हम अपनी औरतें बुलाते हैं। बिरादरी, आप कहेंगे कि भी इसका माना आपने बिरादरी कहां से निकाला, तो सुनिए, यही कुरान मजीद फुरकान हमीद का पहला पारा है, सूरतुल बकरा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी इसराइल से कुछ वादे लिए, और वादों में एक वादा यह भी था बनी इसराइल के साथ, वाइद अखज़ना मीसाककुम ला तस्फिकून दिमाअकुम वला तुखरिजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम सुम्मा अक़ररतुम व अंतुम तशहदून। और जब हमने तुमसे ये पुख्ता वादा ले लिया कि ला तस्फिकून दिमाअकुम, कि तुम अपने खून न बहाओ, क्या मतलब है कि तुम अपनी बिरादरी के, अपने हम मजहब हम वतनों का खून न बहाओ, वला तुखरिजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम, और ना ही अनफुसकुम, तुम अपने अनफुस को उनके घरों से निकालो। क्या मतलब है? तुम अपनी बिरादरी के, अपने हम वतन हम मजहब बंदों को अपने वतन से ना निकालो। सुम्मा अकरार तुमने इकरार किया, व अंतुम तशहदून, और तुम इस पर गवाह। तो पता चला कि अनफुस का माना अनफुसाना व अनफुसकुम का माना और अनफुसिहिम का माना जो होता है वो बिरादरी होता है, रिश्तेदारी होता है, हम वतन होता है, हम मजहब होता है। इन सब पर जो है वो अल्फाज बोले जाते हैं। आप कहेंगे भी हम वतन और हम मजहब कहाँ और मुराद होगा? जी बिल्कुल, हम मजहब और हम कौम और हम अकीदा होना भी कुरान मजीद फुरकान हमीद से साबित है। लीजिए साहिब, यह है सूरह तौबा के आखिरी आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, आयत नंबर 128 के अंदर, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अन्नितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। अल्फाज पे गौर करें, लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम, मिन अनफुसिकुम, यहां भी अनफुस के अल्फाज हैं। तर्जुमा क्या है? बेशक तुम्हारे पास तुम में से, तुम्ही में से, तुम्हारे अनफुस में से ही है एक बाअज़मत रसूल तशरीफ लाए। तो क्या माना किया जाएगा? तुम्हारे हम अकीदा, ए उम्मत मुस्तफ़ा, तुम्हारे अंदर जो है वो रसूल पाक तशरीफ लाए। इससे मुराद हम वतनी भी है, हम मजहब भी होना है और हम अकीदा होना भी है। तो इरशाद फरमाया, तुम्हारा तकलीफ और मुशक्कत में पड़ना है उम्मत मोहम्मदिया। नबी अलैहिस्सलाम को बड़ा सख्त गुरां गुजरता है। लोगों, वो तुम्हारी भलाई और हदायत के बड़े तालिब और आरज़ूमंद रहते हैं, और मोमिन के लिए नहायत ही शफीक और बेहद रहीम है, रहम फरमाने वाले हैं। तो इससे भी पता चला कि अनफुस का माना जो होता है वो क्या है? हम मजहब होना, हम अकीदा होना, बरादरी होना। तो आयत मुबाहला में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सुनो लोगों, आओ तुम अपनी बेटियां बुलाओ, मैं अपनी बेटियां बुलाता हूँ, तुम अपने बेटे बुलाओ, मैं अपने बेटे बुलाता हूँ, तुम जो है वो अपनी बरादरी बुलाओ, मैं अपनी बरादरी बुलाता हूँ, फिर मिल के हम क्या करेंगे? एक दूसरे पे लानत करेंगे, और झूठे पे खुदा की लानत हो। तो अनफुस का माना तो बरादरी होना है, अनफुस का माना तो हम अकीदा होना है, अनफुसा का माना तो हम वतन होना है, हम अनफुसा ना का माना तो हम मजहब होना है। लेकिन वो किसी ना किसी तरीके से जो है वो दरार डालनी है उम्मत मोहम्मदिया के अकीदा पर। ना ना, ऐसा नहीं होगा। अब मैंने आपके सामने सिर्फ कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत पढ़ी, और अल्लाह की आयतें कहती हैं मिनन नबिय्यीन व सिद्दीकीन व शुहदा व सालिहीन, अफजल तरीन ग्रोह अंबिया का, फिर सिद्दीकीन, फिर शुहदा, फिर सालिहीन। और इन अनाम याफ्ता लोगों के साथ वो होंगे जिन्होंने अल्लाह की भी इताअत की होगी, अल्लाह के रसूल की भी इताअत की होगी। अल्लाह अहले सुन्नत को शरीरों के शर से महफूज फरमाए।